الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز المبين شبلي نیشنل اینڈ پوسٹ گریجویٹ کالج کے پرنسپل صاحب اور اسٹیج پر تشریف فرما عالم اسلام کی معروف شخصیت شیخ طاہر مدنی صاحب پروفیسر ڈاکٹر ظہور الہی ظہور صاحب اور اس پروگرام کے کنوینر ڈاکٹر طاہر اعظمی صاحب اور خواتین و حضرات اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے آج 19-20 نومبر دو روزہ چوتھے عالمی سیمینار میں ہم لوگ حاضر ہیں پہلا سیمینار 2015 میں امہات المومنین کے موضوع پر ہوا تھا اور اس طرح سے مختلف سیمینار ہوئے ازواج مطہرات کی زندگی سے متعلق آج کا ہمارا یہ چوتھا دو روزہ سیمینار شروع ہو چکا ہے مجھے حکم دیا ہے موضوع کا تعارف اس لیے کہ یہ موضوع کالجوں میں یونیورسٹیوں میں نہ تو داخل نصاب ہوتا ہے نہ لوگ بہت زیادہ مانوس ہوتے ہیں یہ خالص اسلامی موضوع ہے اور اس کا تعارف ضروری ہے کہ کیا تعلق ہے اس موضوع کا اس کالج سے اس گراؤنڈ سے اور اس وقت اور سماج سے آپ جانتے ہوں گے کہ خلفائے راشدین کے زمانے میں ہی ہندوستان میں اسلام آ چکا تھا 25 صحابہ کرام کے ہندوستان آنے کا ذکر ملتا ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 12 صحابہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے عہد میں 5 صحابہ اور علی رضی اللہ عنہ کے عہد میں 3 صحابہ اور معاویہ رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں 4 صحابہ کرام کے ہندوستان تشریف لانے کا ذکر ملتا ہے جس کی تفصیل بر صغیر میں صحابہ و تابعین اسحاق بھٹی نے اپنی کتاب میں بیان کی ہے اعظم گڑھ کی سرزمین کا دنیا پر اس ناحیے سے بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے علامہ شبلی نعمانی جیسی عظیم شخصیت یہاں پیدا کیا اور ان کے شاگرد اقبال سہیل صاحب کا یہ شعر بار بار مختلف مجلسوں میں گردش کرتا ہے اور حق ہے کہ یہ شعر پڑھا جائے اور جو تصور انہوں نے اعظم گڑھ کا دیا ہے اس کو ہر جگہ پیش کیا جائے اور اس کی ان کی جو امیدیں ہیں جو آرزوئیں ہیں ہمارے اعظم گڑھ کا ہر بچہ صرف اعظم گڑھ کے لیے زندہ نہ رہے بلکہ پوری دنیا میں اس کے علم کی روشنی پھیلے جو نیر جو ذرہ یہاں سے اٹھتا ہے وہ نیر تابہ ہوتا ہے اس خطۂ اعظم گڑھ پہ مگر فیضان تجلی ہے اکثر سیرت اور تاریخ کے باب میں ادارہ دار المصنفین قائم کر کے پوری دنیا میں اس شبلی اکیڈمی نے جو غیر مسبوق کارنامہ انجام دیا کہ آج دنیا کی بیشتر بڑی لائبریریوں میں تاریخ اور سیرت کے باب میں دار المصنفین کی مطبوعات بطور مرجع اور مصدر اختیار کی جاتی ہیں خلافت راشدہ اور ہندوستان جیسی کتاب شبلی کی سرزمین سے لکھی گئی اور عرب و ہند کے تعلقات سیرت صحابہ یا سیر صحابیات سیرت عائشہ اس طرح کی عظیم کتابیں آج بھی دنیا میں مرجع کی حیثیت رکھتی ہیں جو اس سرزمین سے تیار کی گئیں اس کالج کے گراؤنڈ میں امہات المومنین سیمینار سے لے کر کے موجودہ جو موضوع ہے
کہ اصلاح معاشرہ میں صحابیات کا کردار اور اس کی اثری معنویت اس کا تعلق علامہ شبلی نعمانی کے اسی مشن سے ہے جو انہوں نے ادارہ دار المصنفین کے ذریعے پوری دنیا میں پھیلایا تھا, پیش کیا تھا کہ لوگوں کے درمیان ایک آئیڈیل ہو, ایک اسوہ ہو, صحابہ کا, صحابیات کا, نبی کا. تعلیم کے ذریعے انسان چاہے جتنی بلندی پر پہنچ جائے, اگر تربیت نہیں ہے تو اس میں اور حیوانوں میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. تو تعلیم کے ذریعے تربیت بھی تعلیم کے ساتھ ضروری ہے, اور تربیت کے لیے اسوہ اور آئیڈیل سب سے پہلی شخصیت ہمارے لیے نبی کی ذات ہے, اور پھر آپ کے صحابہ اور صحابیات کی ہے. چند سالوں پہلے کالج کے اسی گراؤنڈ میں سیرت طیبہ پہ ایک عالمی کانفرنس منعقد ہو چکی ہے جس سے پوری دنیا نے فائدہ اٹھایا, اور اس کی خوشبو آج بھی دنیا کے مختلف مقامات پر محسوس کی جاتی ہے. عورت سماج کا ایک حصہ ہوتی ہے. ہم نے چاہے جتنی کوشش کی ہو اصلاح معاشرہ کی, اگر عورت کو نظر انداز کر دیا تو گویا ہم نے آدھے سماج کی اصلاح کی, اور آدھے سماج کی اصلاح کا کام کریں گے تو آدھا ہی رزلٹ ملے گا. اس لحاظ سے مردوں کے ساتھ, شباب کے ساتھ خواتین کا اہتمام کرنا یہ اسلام کی تعلیم ہے. آزادی نسواں کے نام پہ تحریکیں تو اٹھتی ہیں, لیکن اصلاح نسواں کے نام پر کسی کو کچھ کہنے کی جرات نہیں ہوتی ہے. یہ جرات اسلام کے دامن میں موجود ہے. جس طرح اسلام نے مردوں کی تربیت کی ہے, اسی طرح خواتین کی بھی کی ہے. عقیدہ, عمل, عبادات, معاملات, تربیت اولاد, سمع و طاعت, طلب علم, میدان جہاد, سارے معاملات میں عورت کا پورا پورا مقام ہے. صحیح بخاری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں جنت کا دروازہ سب سے پہلے میرے لیے کھولا جائے گا, میں جنت کے دروازے کے پاس کھڑا رہوں گا جانے کے لیے, میرے پیچھے ایک عورت کھڑی ہو جائے گی آ کر کے. سوچئے کہ جنت میں سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوں گے, ایک عورت آپ کے پیچھے کھڑی ہو جائے گی جنت میں جانے کے لیے. آپ پوچھیں گے تم کون ہو, یہ مقام, یہ درجہ کیسے ملا؟ تو وہ عورت کہے گی کہ میں وہ بیوہ عورت ہوں جس نے شوہر کی وفات کے بعد صبر کیا, اور اس کے بچوں کی میں نے صحیح تربیت کی, تو اللہ نے اس کے انعام میں مجھے یہ مقام عطا کیا ہے. یہ ہے عورت کا مقام اور مرتبہ. امام حافظ ابن عساکر, تاریخ دمشق, ان کی بیسیوں جلد کی کتاب ہے, اس میں انہوں نے 80 خواتین کا ذکر کیا ہے جو معلمات تھیں, محدثات تھیں, اور بڑے بڑے فقہا میں شمار ہوتی تھیں. اسی طرح سے حافظ ذہبی کی کتاب سیر و علام النبلاء, یہ بھی 27 جلدوں میں ہے, اور ان کی کتاب التاریخ الاسلام 52 جلدوں میں ہے. شبلی لائبریری میں یہ سب کتابیں موجود ہوں گی. امام ذہبی نے جتنی خواتین راویات حدیث کا ذکر کیا ہے, سب کے سب عادل, ثقہ اور غیر متہم ہیں. عشر مبشرہ کی تعداد 10 ہے, 10 صحابہ جو جنت میں جائیں گے. ان کے علاوہ بھی انفرادی طور سے مختلف لوگوں کو بشارت ملی. 20 ایسی صحابیات ہیں جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں جنت کی بشارت دی. یعنی عشرہ مبشرہ کے ساتھ ساتھ وہ عورتیں جن کو بشارت دی گئی جنت کی, ان کی تعداد بھی 20 ہے, بعض روایتوں میں اس سے زیادہ ہے. امام زہری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس دنیا میں نبی پر سب سے پہلے ایمان لانے کی سعادت ایک عورت کو ہوئی, اور وہ ہیں حضرت خدیجہ بنت خوالد رضی اللہ تعالی عنہا. عورت جو نبی کے زمانے کی عورتیں تھیں, ایمان کی حالت میں ملتی تھیں, وہی صحابیہ تھیں. علم حاصل کرنے کا ان کا کتنا جذبہ تھا. ایک مرتبہ کچھ عورتیں آئیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتی ہیں کہ مرد تو آپ کے ساتھ سفر میں بھی رہتے ہیں, میدان جہاد میں بھی رہتے ہیں, وہ ہم سے زیادہ علم حاصل کر لیتے ہیں, اس لیے ہماری چاہت یہ ہے کہ آپ ہمارے لیے الگ سے کوئی مجلس اور نشست مخصوص کیجئے کہ ہم وہاں پر علم حاصل کریں. تو آپ نے فرمایا کہ موعدکن فی بیت فلان, ٹھیک ہے, فلاں دن فلاں کے گھر میں جمع ہو جاؤ, میں بیٹھوں گا اور تم کو واعظ و نصیحت کروں گا.
یہ اس زمانے کی عورتوں کا جذبہ تھا نبی سے علم حاصل کرنے کا. یہ واقعہ مورخین نے بار بار لکھا ہے, آپ سنتے ہوں گے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ گشت کر رہے تھے مدینے میں, ایک عورت نے بیٹی سے کہا کہ بیٹی دودھ میں پانی ملا دو, تو بیٹی نے کہا کہ ماں خلیفہ کا اعلان ہوا ہے کہ دودھ میں پانی نہیں ملانا ہے. ماں نے کہا کہ خلیفہ کہاں یہاں موجود ہے, ملا تو دیکھا جائے گا. بیٹی نے کہا لیکن اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. اور یہ باتیں ہو رہی تھی, اسی درمیان عمر رضی اللہ عنہ اسی گلی اور راستے سے گزر رہے تھے, کانوں سے سنا, اس کے بعد اس گھر کا پتہ لگایا, اس نیک اور ایماندار بیٹی کے لیے رشتہ بھیجوایا, اور اسی بیٹی سے جو نسل پیدا ہوئی حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جیسے جرنیل جو ہے خلیفہ پیدا ہوئے. عبد الرحمن اول جو اندلس کے بانی ہیں, ان کا جو یہ مقام و مرتبہ تھا بانی اندلس کا, مورخین نے لکھا ہے کہ ان کی ماں کی تربیت کا نتیجہ تھا. تاریخ میں تین ایسی صحابیات یا تین ایسی خواتین گزری ہیں جن کے بطن سے اللہ نے خلفاء پیدا کیے. پہلی خاتون فاطمہ بنت اسد, یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی والدہ ہیں, جن کے بطن سے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ جیسے جرنیل صحابی اور خلیفہ راشد پیدا ہوئے. دوسری خاتون فاطمہ بنت محمد ہیں, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی اور حسن اور حسین کی والدہ ہیں. تیسری خاتون زبیدہ, یہ امین کی ماں ہے جو ہارون رشید خلیفہ ہارون رشید کی بیوی ہیں, امین مامون جو خلافت کے بڑے مشہور ستون تھے. ہندہ بنت ابی سفیان, یہ مشہور صحابیاں ہیں, بچپن میں کسی نے ان سے ان کے بیٹے معاویہ سے کے تعلق سے کہا کہ تمہارا بیٹا تو بڑا جری اور بہادر معلوم ہوتا ہے, اس کے اندر لیڈرشپ اور قیادت کی صلاحیت معلوم ہوتی ہے, بڑا ہو کر قبیلے کا سردار بنے گا. تو ہندہ نے کہا کہ تف ہے ایسی زندگی پہ کہ اگر سکولت کے عمر کے والے جو اصطلاح ہے کہ وہ قبیلے کی سرداری کرے, میرا بیٹا تو پوری دنیا کی سرداری کے لائق ہے. یہ جرأت اور اعتماد ایک خاتون کے اندر, وہ بھی صحابیہ خاتون کے اندر تھا, اور اللہ نے دکھایا دنیا والوں کو کہ پوری تاریخ میں 49 تک بغیر انقطاع کے حکمرانی کی سعادت حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے حصے میں آئی, شام کے گورنر کی حیثیت سے ہو یا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد خلافت کا معاملہ ہو. تو یہ صحابیات کا خود اعتمادی تھی, اولاد کی تربیت, اور یہ اسوہ اور آئیڈیل ہمارے سامنے ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی میں پانچ قبریں ایسی تھیں, پانچ مردے ایسے تھے جن کی قبر میں آپ خود نازل ہوئے, خود اترے, جن میں تین عورتیں تھیں جن کی قبر میں آپ اترے اور دو مرد تھے. تین عورتیں جن کی قبر میں آپ بنفس نفیس اترے, ان میں ایک خدیجہ بنت خویلد آپ کی زوج مطہرہ, دوسرے ام رومان جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی والدہ تھی, ام عائشہ بنت صدیق, اور تیسرے فاطمہ بنت اسد. اس واقعے کو وفاء الوفا میں امام سمودی نے ذکر کیا ہے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا پہلا دستہ, پہلا لشکر جو سمندری غزوہ کرے گا وہ جنت میں جائے گا, تو اس مجلس میں مردوں کے ساتھ عورتیں بھی تھیں. ام حرام بنت ملحان کھڑی ہوئیں اور کہا اے اللہ کے نبی, میرے حق میں دعا کر دیجئے کہ اللہ مجھے انہی لوگوں میں سے بنا دے. اور آپ نے کہا کہ اللہ تمہیں انہی میں سے بنا دے, تم انہی میں سے ہو. اور قبرص میں ترکیہ میں ام حرام کا قبر کی قبر ہے. اور یہ بھی ایک حکمت کی بات کہ وہ قبر المرأۃ الصالحہ, نیک عورت کی قبر کے نام سے مشہور ہے. دوسری بیعت عقبہ جن میں 73 مرد اور دو عورتیں تھیں شامل, ان میں ام عمارہ نصیبہ بنت کعب اور ام منی اسما بنت عمر بن عدی تھیں. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام عمارہ کے گھر آپ تشریف لے گئے, اور اس کے بعد ام عمارہ نے انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو آپ کو کچھ کھانے کے لیے دیا, تو آپ نے کہا کہ تم بھی کھاؤ. اس دن حضرت ام عمارہ نصیبہ بنت کعب روزے سے تھیں,
تو انہوں نے کہا میں تو روزے سے ہوں, میں آپ کی مہمان نوازی کر سکتی ہوں, کھا نہیں سکتی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی عورت سے کہا, ام عمارہ سے, کہ جب کسی روزے دار کے پاس کھایا جاتا ہے, ایسا نہیں کہ فرد روزے کی بات ہے, نفلی روزہ, جب کوئی روزے کی حالت میں کسی کے مہمان نوازی کرتا ہے, تو فرمایا کہ ایسے شخص پر فرشتے درود و سلام نازل کرتے ہیں. یہ روایت مسند احمد کی ہے. اس لیے اے خواتین اسلام, شبلی کالج کے گراؤنڈ میں حاضر ہونے والے مرد و خواتین, آپ کی تاریخ عظیم ہے, یہ موضوع بڑا عظیم ہے. دنیا میں جتنی خواتین ہیں ان کے رشتے زمین پر ہوتے ہیں, ان کے والدین سرپرستوں کے ذریعے ہوتے ہیں. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کہتی تھیں ازواج مطہرات سے اور لوگوں سے کہ تمہیں تو تمہارے گھر والوں نے تمہاری شادی کی, وہ ولی بنے, سرپرست بنے. وزوجنی اللہ بن فوق سبع سماوات, میرا نکاح تو اللہ نے سات آسمان کی بلندی سے کیا. پوری تفصیل سورہ احزاب میں موجود ہے کہ جب فلما قضا زیت منہا وطرا زوجنا کہا, تو یہ ایک خاتون کا مقام ہے جو نبی کے عہد کی خاتون تھی. کبشہ بنت رافع جو سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ کی والدہ ہیں. سعد ابن معاذ کون صحابی ہیں؟ ان کی ماں نے کیسی تربیت کی کہ ان کی وفات پر اللہ کا عرش ہل گیا, لرز گیا. اور جب ان کی وفات کی خبر ملی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی تیزی سے ان کی والدہ کے گھر گئے. صحابہ نے کہا کہ اتنی تیزی سے کسی میت کے گھر ہم نے آپ کو جاتے نہیں دیکھا. کہا مجھے خدشہ ہے کہ اگر دیر ہوگی تو حنزلہ کی طرح کہیں ان کو بھی فرشتے غسل نہ دینے لگ جائیں. اور آپ پہنچے تو وہاں عورتیں رو رہی تھیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر رونے والی جھوٹ موٹ میں رو رہی ہے مگر سعد کی ماں. سعد کی ماں کا تزکیہ آپ نے کیا. اور یہ خاتون اسلام تھی, نبی کی صحابیاں تھی. ام سلیم, جب ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ جیسے عظیم صحابی نے, عظیم انہوں نے, ابو طلحہ انصاری جیسے عظیم تاجر نے پیغام نکاح بھیجا, تو اس وقت تک ابو طلحہ اسلام نہیں لائے تھے. ام سلیم نے کہا کہ تم غیر مسلم ہو, تم سے میرا نکاح نہیں ہو سکتا, میں مومنہ ہوں. ابو طلحہ وہ بڑے تاجر تھے مدینے کے کہ لوگ ان کے نکاح کی تمنا کیا کرتے تھے. ابو طلحہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور یہ معاملہ پیش ہوا, تو حضرت ام سلیم نے اسلام کو مہر قرار دیا. کہا کہ صرف اسلام لے آؤ, یہی تمہارا مہر ہے. یہ جرت تھی, یہ ایمانی غیرت تھی ایک صحابیہ کی نبی کے زندگی میں. اور دور اندیشی دانشوری کتنی تھی. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چند صحابہ کے ساتھ مسجد میں تشریف فرما تھے. ابو طلحہ نے محسوس کیا کہ آپ کی زبان لڑکھڑا رہی ہے, کئی دنوں سے کچھ کھانا نصیب نہیں ہوا تھا, فاقہ تھا. خاموشی سے آئے ام سلیم کے گھر, کہا کہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کئی دنوں سے بھوکے پیاسے ہیں, کچھ ہو تو بتاؤ, میں آپ کو لے آتا ہوں. ام سلیم نے کہا کہ تھوڑا موڑا کھانا دو چار لوگوں کے لیے کافی ہوگا, دھیرے سے آپ کے کان میں کہو اور آپ چلے آئیں, کچھ کھا لیں گے. حضرت ابو طلحہ نے کہا, اس وقت مجلس میں 110 سے 150 آدمی تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے کہا چلو, اور سب آنے لگے. ابو طلحہ گھبرا گئے کہ چار پانچ آدمی کا کھانا ہے, کیسے کافی ہوگا. آ کر ام سلیم سے کہتے ہیں کہ ایسا ایسا معاملہ ہے, ایک صحابی عورت جو مہمان نواز ہوتی ہے اور ایمان کا کتنا پختہ ایمان ہوتا ہے. کہا کہ آپ نے نبی سے کیا کہا تھا؟ کہا تھا میں نے آپ سے کہا آپ چلیے, تو میں نے آپ کو دعوت دی. تو کہا تم نے کہہ دیا نا, اور نبی اس کے بعد لوگوں کو لا رہے ہیں, تو اس میں ضرور کوئی خیر اور بھلائی ہے, ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں, اطمینان رکھو. اور وہ چار لوگوں کا کھانا 150 لوگوں نے کھایا اور سب کے لیے کافی ہو گیا. تو یہ ہے سماج اور معاشرے کے لیے, اصلاح کے لیے, تربیت کے لیے صحابیات کا کردار. اور یہی اس کی اصلی معنویت ہے کہ جب تک ہم قرون اولیٰ کی ان خواتین سے نہیں جڑیں گی, ہمارے سماج کو نہ وہ سکون ملے گا نہ وہ برکتیں ملے گی. یہی پیغام ہے اس اسٹیج کا.
یہی میسج ہے اس کانفرنس کا جو گزشتہ 4 سالوں سے دیا جا رہا ہے، جس کی بنیاد علامہ شبلی نعمانی رحمتہ اللہ علیہ نے اپنے رفقا کے ساتھ رکھی تھی۔ یہ پیغام صرف کالج کے لیے نہیں ہے، یہ پوری دنیا کے لیے ہے کہ آج ہمیں اگر اطمینان و سکون کی ضرورت ہے تو صحابیات رضی اللہ عنہن اجمعین، انہی کو ہمیں اسوہ اور آئیڈیل بنانا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری اس مجلس کو بابرکت بنائے۔ کانفرنس منعقد کرنے والے کنوینر ہمارے فاضل ڈاکٹر محمد طاہر اعظمی صاحب کو، کانفرنس کی انتظامیہ، مجلس انتظامیہ، اسٹاف، طلبہ، اساتذہ، معلمین، معلمات اور حاضرین و حاضرات تمام کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے اور ہماری نیکیاں قبول فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔